إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. حضرات، ابھی خطبہ مسنونا کے بعد سورة الاحزاب کی ایک آیت میں نے آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اہل ایمان سے مخاطب ہو کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زندگی کے ہر شعبے میں اور زندگی کے ہر معاملے میں اسوہ، نمونہ اور آئیڈیل بنانے کی تعلیم اور تلقین کی ہے. چنانچہ فرمایا، لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، یقیناً تم سب کے لیے اللہ کے نبی کی زندگی میں بہترین نمونہ اور بہترین اسوہ. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، اس شخص کے لیے جو اللہ سے ملاقات اور یوم آخرت کے وقوع پر یقین رکھتا ہو. وذکر اللہ کثیرا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرتا ہو. حضرات، ہم سب ماہ ربیع الاول میں داخل ہو چکے ہیں. سال کے 12 مہینوں میں مسلمان ماہ ربیع الاول کی آمد کو خوب محسوس کرتے ہیں، اور اس مہینے کی آمد پر بڑی خوشی کا اظہار بھی کرتے ہیں، اس لیے کہ اسی مہینے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی تھی، اسی مہینے میں آپ دنیا میں تشریف لائے تھے. اس لیے دنیا بھر کے مسلمان ربیع الاول کی آمد پر یہ خوشی محسوس کرتے ہیں اور اس خوشی کا اظہار بھی کرتے ہیں. لیکن فکر مندی کا باعث جو پہلو ہے وہ یہ ہے کہ ماہ ربیع الاول کی آمد کی مناسبت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کو عنوان اور موضوع بنا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر اس مہینے میں ہر سال مسلمانوں کے جو نشاطات دیکھنے کو ملتے ہیں، مسلمانوں کی جو ایکٹیویٹیز دیکھنے کو ملتی ہیں، مسلمانوں کے جو معمولات اس مہینے میں دیکھنے کو ملتے ہیں، وہ کسی بھی علم رکھنے والے مسلمان کے لیے بہت ہی تشویش کا باعث ہے. ماہ ربیع الاول میں دیکھا جائے تو محبت رسول کے نام پر ہر قدم اسوہ رسول سے بغاوت ہوتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں بیجا غلو کیا جاتا ہے، اور ایسا غلو کہ نعوذ باللہ قدم قدم پر اللہ کے شان میں گستاخیاں ہوتی ہیں، اور پتہ چلتا ہے کہ یہ ایسی امت ہے جس امت کی ایک بڑی تعداد کو اللہ اور اس کے رسول کے حقوق بھی نہیں معلوم، اللہ اور اس کے رسول میں تمیز کرنا بھی اس قوم کو نہیں آیا. اللہ کی ذات کیا ہے، نبی کی ذات کیا ہے، اللہ کے حقوق کیا ہیں، نبی کے حقوق کیا ہیں، اس امت کی بڑی تعداد اس کو جانتی ہی نہیں. جب آپ دیکھیں گے کہ ماہ ربیع الاول کی آمد کی مناسبت سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں وہ غلو یہ قوم کرتی ہے، جس غلو سے کہ پیارے نبی نے احادیث میں بار بار منع فرمایا، لا تترونی کما اطرت النصار ابن مریم فانما انا عبد فقولوا عبد اللہ ورسوله، بخاری شریف کی حدیث ہے. آپ نے فرمایا کہ لوگوں، میرے بارے میں
ویسا غلو نہ کرو جیسا غلو کے کرسچنوں نے عیسیٰ علیہ السلام کے سلسلے میں کیا. عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بندے اور رسول تھے, کرسچنوں نے انہیں بشریت کے دائرے سے نکالا, انہیں نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا بنا دیا. پیارے نبی نے کہا کہ ہوشیار, میرے سلسلے میں ایسی غلطی تم نہ کرنا. فَإِنَّمَا أَنَا عَبْدٌ فَقُولُوا عَبْدُ اللَّهِ وَرَسُولُهُ, اس لیے کہ میں اللہ کا ایک بندہ ہوں, میرے سلسلے میں تم سب کا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں پھر اس کا رسول ہوں. پیارے نبی کی یہ واضح تعلیمات موجود ہیں, لیکن ماہ ربیع الاول کی آمد تھیم ساتھ ہی آپ کو جو میسیجز سننے کو ملتے ہیں, جو نظمیں سننے کو ملتی ہیں, جو نعتیں سننے کو ملتی ہیں, جو قوالیاں سننے کو ملتی ہیں, جو جلسے جلوس منعقد ہوتے ہیں, ان جلسوں میں جو میسیج دیا جاتا ہے اس سے کیا معلوم ہوتا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایسی مبالغہ آمیزی کہ اللہ کی شان میں قدم قدم پر گستاخی ہوتی ہے. جیسے اس کائنات میں پیارے نبی سے بڑھ کر کوئی اور نہیں, اللہ بھی نہیں. گناہ معاف کرنے والے اللہ کے نبی, رزق دینے والے اللہ کے نبی, تجارت میں برکت دینے والے اللہ کے نبی, اولاد دینے والے اللہ کے نبی, مصیبتوں کو دور کرنے والے اللہ کے نبی, خوشیاں دینے والے اللہ کے نبی, ایسا عقیدہ اور ایسی بدعقیدگی مسلمانوں میں پائی جاتی ہے. اور ماہ ربیع الاول کی مناسبت سے ہونے والی تقریروں وغیرہ میں سب آپ دیکھ سکتے ہیں. سب سے پہلی بات, اس مہینے کی آمد کی مناسبت سے مسلمانوں نے عید میلاد النبی کے نام پر جو ایک عید گھڑ رکھی ہے, جو جشن وہ منایا کرتے ہیں عید کے نام پر, ایسی عید جس کا خیر القرون میں کوئی ثبوت نہیں, جس کا عہد نبوت میں کوئی ثبوت نہیں, جس کا عہد خلافت راشدہ میں کوئی ثبوت نہیں, ابتدائی تین صدیوں میں جس کا کوئی ثبوت نہیں, جس عید کو چوتھی صدی ہجری میں ایک فاطمی حکمران نے ایجاد کیا, اس کو باقاعدہ ماہ رمضان, عید رمضان اور عید الفطر اور عید الاضحیٰ سے زیادہ اہمیت دے کر منایا جانا. اور پچھلے چند سالوں سے بدعت تو ہر علاقائی ہوتی ہے, وہ کبھی ایک شکل میں نہیں رہتی. باقاعدہ جس طرح میدان میں جا کر ہم عید الاضحیٰ اور عید الفطر کی مناسبت سے دوگانہ نماز ادا کرتے ہیں, ہندوستان کے بعض مقامات میں نادان مسلمان عید میلاد النبی کی مناسبت سے نکلے جلوس میں میدانوں میں جا کے دو رکعت نماز بھی پڑھنے لگے. اور ستم بالائے ستم یہ کہ اس نئے کام کے لیے, اس نئی بدعت کے لیے قرآن سے استدلال کرنا, قرآن سے استدلال کرنے کی کوشش کرنا, اور یہ کہنا کہ ہم اس عید کو قرآن سے ثابت کریں گے. قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا. اللہ نے سورہ یونس میں فرمایا, قل یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وہدى ورحمۃ للمؤمنین قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا. اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے, اے لوگوں, تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے نصیحت آ گئی, تمہارے دلوں کی بیماریوں کی شفا آ گئی, اہل ایمان کے لیے ہدایت اور رحمت کا سامان آ گیا اللہ کی جانب سے, لہذا انہیں خوش ہو جانا چاہیے. قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا. ان جیسی آیتوں سے استدلال کر کے یہ کہنا کہ یہ آیت عید میلاد النبی پہ دلالت کرتی ہے, یہ آیت کیا پیارے نبی نے نہیں پڑھی, یہ آیت کیا صحابہ نے نہیں پڑھی, اس آیت پہ کیا صحابہ نے عمل نہیں کیا, پھر کس بنیاد پہ ہم جب انہوں نے عید میلاد النبی نام کی کوئی چیز نہیں منائی, ہم اس کو ایجاد کر کے پھر اسے کتاب و سنت سے جوڑ کے کتاب اللہ میں تحریف ایک طرح سے کرتے ہیں, اس کے لیے کتاب اللہ سے استدلال کرتے ہیں, جو یقیناً اللہ کی کتاب کی شان میں بہت بڑی گستاخی ہے. اور محترم بھائیوں, ایک بات یہ بھی یاد رکھیے, قوموں کے زوال کی علامت ہوتی ہے, قوموں کے زوال کی علامت ہوتی ہے کہ نبی کی شخصیت کو پکڑ لیں اور نبی کے لائے ہوئے دین پیغام دعوت اور میسج کو چھوڑ دیں. یہ قوموں کے زوال کی علامت ہوتی ہے. بس وہ نبی کی شخصیت کو پکڑ لیتے ہیں, نبی کی ذات کو پکڑ لیتے ہیں, اچھا نبی کا لایا ہوا دین, نبی کا لایا ہوا عقیدہ, اس کو نظر انداز کر دیتے ہیں, اس کو چھوڑ دیتے ہیں. جو غلطی کے کرسچنوں نے کی, عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا لیا, اٹھتے صبح شام جیسس کا نام ان کی زبانوں پہ رہتا ہے. سوال یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے لائے ہوئے دین سے ان کا کوئی رشتہ ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام کے لائے ہوئے دین سے ان کی کوئی نسبت ہے؟
عیسیٰ علیہ السلام کا لایا و دین توحید کہاں ہے ان کی زندگیوں میں؟ کہیں نظر نہیں آتا. لیکن آپ سارے کرسچنوں کی زبانی سنیں گے جیسس جیسس جیسس. قوموں کے زوال کی علامت ہوتی ہے کہ نبی کے لائے ہوئی تعلیم کو نظر انداز کر دیں، اس کی دعوت کو نظر انداز کر دیں، اس کے میسج کو نظر انداز کر دیں، اس کی شریعت کو نظر انداز کر دیں، اس کے قانون کو نظر انداز کر دیں، اس کی تعلیمات کو نظر انداز کر دیں، اور بس نبی کی شخصیت کو پکڑ لیں. یہی غلطی یہ امت بھی کر رہی ہے، یہی غلطی یہ امت بھی کر رہی ہے. جیسے ہم نے کہا خطبے کے شروع میں کہ ماہ ربیع الاول میں جو باتیں سننے کو ملتی ہیں سراسر پیارے نبی کی تعلیمات سے ٹکرانے والی باتیں، پیارے نبی کے لائے ہوئے دین سے بغاوت کرنے والی باتیں، والعیاذ باللہ ضعیف اور موضوع اور من گھڑت حدیثوں کی بھرمار، اور اس کی بنیاد پر کیا کیا سننے کو ملتا ہے. آپ مقررین کو کہتے ہوئے سنیں گے، یہ کائنات، یہ زمین، یہ آسمان، یہ ستارے، یہ سیارے، یہ وجود میں آئے تو نبی کی خاطر آئے، نبی کی وجہ سے آئے. اگر نبی نہ ہوتے یہ کائنات نہ ہوتی. کیوں؟ اس لیے کہ ایک من گھڑت حدیث ہے، ایک موضوع حدیث ہے کہ اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، لولاک لما خلقت الافلاک، لولاک لما خلقت الافلاک. اے پیغمبر، اگر آپ نہ ہوتے تو میں یہ کائنات نہ بناتا. یعنی ایک وجہ تخلیق کائنات آپ ہیں. زمین بنی ہے آپ کے لیے، آسمان بنا ہے آپ کے لیے، سورج چاند بنے ہیں آپ کے لیے، ستارے اور سیارے بنے ہیں آپ کے لیے. یہ کائنات میں نے وجود بخشی ہے اے نبی آپ کی خاطر. من گھڑت حدیث ہے، موضوع حدیث ہے، اور ایسی حدیث کو بنیاد بنا. قرآن کیا کہتا ہے؟ کائنات کس لیے وجود میں لائی گئی ہے؟ حق و باطل کی کشمکش کے لیے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. کائنات کی تخلیق کا بڑا عظیم مقصد ہے، عظیم مقصد ہے، اور وہ ہے اللہ کی عبادت، اللہ کی بندگی. حق و باطل کی کشمکش روز اول سے جاری ہے، آج بھی جاری ہے، اور قیامت کی صبح تک جاری رہے گی. اللہ کے بندے اللہ کو جان کر، اللہ کو پہچان کر اللہ کی عبادت کریں. اور اس راستے میں ابلیس اور اس کی جو کارندے ہیں، شیاطین اور شیطان کی جو فوجیں، ان سے قدم قدم پر مقابلہ کریں. یہ کائنات کی تخلیق کا مقصد ہے. وما خلقنا السماوات وما خلقنا السماء والارض وما بينهم لاعبين لو اردنا ان نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا ان كنا فاعلين بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فاذا هو الزاهق ولكم الويل مما تصفون. اے لوگوں، ہم نے یہ زمین آسمان بے مقصد نہیں بنائے ہیں. سورۃ الانبیاء کی آیت ہے. یہ زمین آسمان ہم نے بے مقصد نہیں بنائے، اور اس زمین و آسمان کی پیدائش کا، تخلیق کا بڑا عظیم مقصد ہے. اور کیا ہے وہ مقصد؟ وہ مقصد کہا، ہم حق کو باطل پر دے مارتے ہیں، ہم حق کو باطل پر دے مارتے ہیں، حق باطل کا سر پھوڑ دیتا ہے، فائدہ ہوا ظاہر، اور دیکھتے ہی دیکھتے باطل ختم ہو جاتا ہے، باطل نابود ہو جاتا ہے. کائنات کی تخلیق کا یہ عظیم مقصد ہے، اور ہم نے موضوع من گھڑت حدیثوں کی بنیاد پر اس کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت اور ذات مبارک سے جوڑ دیا. اور آپ کو سننے کو ملے گا اس ماہ ربیع الاول میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو بیجا غلو ہوتا ہے کہ نبی کی جنس کیا تھی، نبی کون تھے. ارے وہ تو بشر ہی نہ تھے، وہ بشر ہی نہ تھے، وہ انسان ہی نہ تھے. نبی کو بشر کہنا بہت بڑی گستاخی ہے. آپ گستاخ رسول ہوں گے اگر نبی کو بشر کہہ دیں گے، انسان کہہ دیں گے. پھر کیا تھے بھائی؟ نبی نور تھے. اور پھر بات لے دے کہ کہاں تک جاتی ہے، نعوذ باللہ، کہ اللہ اور اس کے رسول میں کوئی فرق نہیں. وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر، وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، والعیاذ باللہ. اچھا، جب بشر نہیں تھے، انسان نہیں تھے جیسے کہ لوگ کہتے ہیں، تو پھر یہ کہنا کہ نبی انتقال کر گئے، نبی کی وفات ہو گئی، یہ بھی غلط. اگر آپ کہیں گے کہ نبی کا انتقال ہو گیا، نبی وفات پا گئے، آپ اس زمین کے سب سے بڑے گستاخ رسول کہلائیں گے. یہ مسلمانوں کی سوچ ہے، یہ مسلمانوں کی سوچ ہے. قرآن کہتا ہے، انک میت وانہم میتون. میت کا لفظ، اے پیغمبر، آپ کو بھی مرنا ہے اور ان سبھی انسانوں کو بھی مرنا ہے. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. اے پیغمبر، ہم نے آپ سے پہلے کسی انسان کو ہمیشہ کی زندگی نہیں عطا کی. افئن مت فهم الخالدون. اگر آپ انتقال کر جائیں تو کیا یہ ہمیشہ رہ جائیں گے؟ وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم. قرآن مجید کی کتنی آیتیں ہیں جہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ماتا اور میت جیسے الفاظ اللہ تبارک و تعالیٰ نے استعمال کیے.
اور اس سے آگے بڑھئیے. نعوذ باللہ, جیسے ہم نے کہا کہ پیارے نبی کی شان میں جو غلو ہوتا ہے وہ غلو جا کے کہاں, اس کی آخری منزل کیا ہے؟ اس کی آخری منزل یہ, نبی کوئی اور نہیں, نبی ہی سب کچھ ہے, نبی ہی خدا ہے, نبی ہی خدا ہے, یہ آخری منزل ہے. آپ پڑھتے ہیں سورۃ الاسراء کی آیت, عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا. اے پیغمبر, رات میں اٹھ کے تہجد پڑھیے جو کہ آپ کے لیے نفل ہے. عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا. تہجد پڑھیں گے تو کیا ہوگا؟ تہجد پڑھیں گے تو یہ ہوگا کہ اللہ آپ کو مقام محمود پہ سرفراز کرے گا. تہجد کا اہتمام کریں گے, اللہ کی جانب سے آپ کو ایک بہت بڑا پرائز ملے گا, بہت بڑا انعام ملے گا, اور وہ کیا ہے؟ مقام محمود. مقام محمود کیا ہے؟ مقام محمود حدیثوں کی روح سے دیکھا جائے, حشر کی عدالت میں جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت کے حق میں سفارش کریں گے, سارے انبیاء معذرت کر دیں گے انسانیت سے, تب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں پڑ جائیں گے, اللہ کی حمد و ثنا کریں گے, تب آپ سے کہا جائے گا, یا محمد ارفع رأسک وسل تعطى واشفع تشفع. اے محمد, سجدے سے سر اٹھائیے, مانگیے جو مانگنا ہے ہم دیں گے آپ کو, سفارش کیجئے کہ آپ کی سفارش قبول کی جائے گی. اس کے بعد انسان کا, انسانوں کا حساب و کتاب شروع ہوگا. پیارے نبی کی سفارش کے بعد, اس کو مقام محمود کہا جاتا ہے, جو کہ پیارے نبی کے لیے حشر کی عدالت میں ملنے والا بہت بڑا انعام اور بہت بڑا اعزاز ہے. لیکن یہ ہمارے نادان مسلمان بھائی جو محبت رسول کے نام پہ غلو کے شکار ہیں, ان کے نزدیک جانتے ہیں کیا ہے مقام محمود؟ ان کے نزدیک مقام محمود یہ ہے کہ کل حشر کے میدان میں اللہ پیارے نبی کو اپنے عرش پہ بٹھائے گا, اللہ پیارے نبی کو اپنے عرش پہ بٹھائے گا, عرش پہ آپ کو سجائے گا, آپ عرش پر استوار ہوں گے. کہا یہ ہے مقام محمود. ارے پورا ایک سلسلہ ہے, پورا ایک سلسلہ ہے محبت رسول کے نام پر آپ کی ذات, آپ کی شخصیت اور آپ کی نشان میں ایسا غلو کہ شروع سے آخر تک میرے بھائی کتاب و سنت میں تحریف ہی تحریف نظر آتی ہے. اور سب سے بڑھ کر جو ایک اور دکھ دینے والا پہلو ہے, کیا جانتے ہیں؟ ہم ہماری حرکتوں سے ہمارے نبی کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں. ماہ ربیع الاول جیسی مناسبتوں میں اپنی حرکتوں کی وجہ سے, اپنی نادانی کی وجہ سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں. کیسے بھائی؟ اپنے جلوس میلاد دیکھے ہیں؟ میلاد کے جو جلوس نکلتے ہیں شہروں میں, جس دن میلاد کے جلوس نکلتے ہیں شہروں کی ٹریفک کا کیا حال ہوتا ہے؟ جی ساری سڑکیں جام, ساری سڑکیں جام, ہر طرف ٹریفک ہی ٹریفک, کتنے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے. جس نبی نے اپنی ذات سے زندگی میں کبھی کسی کو تکلیف نہ دی, اس نبی کے نام پر ہم سال میں ایک دن میلاد کے جلوس نکال کر شہر بھر کے لیے ٹرافک جام کر کے ہزاروں لاکھوں لوگوں کی تکلیف کا باعث بنتے ہیں. کوئی یہ نہ کہے کہ دوسری قومیں بھی تو کرتی ہیں, دوسری قومیں کرتی ہیں جلوس نکالتی, یہ کوئی دلیل نہیں. یہی تو سب سے بڑا مسئلہ ہے. ایک ایسا کمپٹیشن چل پڑا ہے کہ جس کی وجہ سے ہندو مسلم منافرت کا ماحول بنتا ہے, اور یہی چیزیں ہندو مسلم فسادات کا سبب بنتے ہیں کہ میلاد کا جلوس جب آتا ہے باقاعدہ کوشش ہوتی ہے کہ اس بار گنیشا کا جلوس جو نکلا نا اس سے شاندار ہم میلاد کا جلوس نکالیں گے. یہ کمپٹیشن ہوتا ہے, اور یہیں سے ہندو مسلم فسادات کے لیے راہیں ہموار ہوتی ہیں. یاد رکھیے, اس طرح کے جلوس نکالنا, سڑکوں کو جام کرنا, ٹریفک کو جام کرنا, یہ آپ کی اور میری عقل کہتی ہے تو کہے, اسلامی تعلیمات قطعاً اس کی اجازت نہیں دیتی. سنیے ایک حدیث سناتا ہوں آپ, ایک حدیث سنیے پھر فیصلہ کیجئے. پیارے نبی کا نام لے کر ایسے جلوس نکال کے سڑکوں کو ٹریفک کو جام کر کے لوگوں کی تکلیف کا باعث بننا کہاں تک صحیح ہے؟ ابو داؤد کی حدیث ہے, معاذ بن انس رضی اللہ عنہ راوی ہیں, کہتے ہیں کہ ہم جہاد پہ, کیا سفر؟ سفر جہاد, اللہ اللہ, جہاد جیسی عظیم عبادت کے لیے جا رہے ہیں. کہتے ہیں کہ دوران سفر یہ ہوا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے پیارے نبی کے ساتھ ایک جگہ پڑاؤ کیا. پیارے نبی جب بھی پڑاؤ کرتے تھے نا خیمہ ڈالتے تھے, راستے سے ہٹ کر میدان میں خیمہ ڈالتے تھے. ہوا یہ کہ اس راستے میں ایک غزوے میں صحابہ نے خیمے وہاں ڈالے,
پڑاؤ وہاں کیا جہاں سے پورے راستے بند ہو گئے، راستوں پہ خیمزن ہو گئے، راستوں پہ بیٹھ گئے، اس طرح کے گزرنے والوں کے لیے راستہ جام ہو گیا۔ یہ صورتحال دیکھ کر پیارے نبی نے ایک اعلان کرنے والے کو بھیجا، ایک منادی کو بھیجا کہ جاؤ اعلان کر آؤ، وہ لوگ جنہوں نے اپنے ٹینٹ راستوں میں لگائے ہیں، جاؤ اعلان کر آؤ وہ لوگ جنہوں نے راستوں میں پڑاؤ کیا ہے، وہ لوگ جو راستوں میں ٹھہرے ہوئے ہیں گزرنے والے مسافروں کی تکلیف کا باعث بن رہے ہیں، جاؤ اعلان کراؤ، ان من ضیق منزلا او قطع طریقا فلا جہاد لہ، جاؤ اعلان کراؤ کہ جو راستوں میں ٹینٹ لگا کر، راستوں میں پڑاؤ کر کے، راستوں میں بیٹھ کر جو گزرنے والوں کے لیے راستہ تنگ کرے یا راستہ بلاک کر دے، ایسے شخص کا جہاد باطل ہے، ایسے شخص کا جہاد باطل ہے۔ پیارے نبی کے ساتھ ہو کوئی، پیارے نبی کے زمانے میں ہو، آپ کی قیادت اور کمانڈنگ میں جہاد کے لیے جا رہا ہو اور راستہ روک کر، راستہ بلاک کر کے مسافروں کے لیے تکلیف کا باعث بن رہا ہو، پیارے نبی فرما رہے ہیں ایسے شخص کا جہاد باطل ہے۔ تو سوچیں وہ مسلمان، سوچیں وہ مسلمان جو اسی نبی کا نام لے کر سارے شہروں کی ٹرافک کو جام کرتے ہیں، کہاں تک کہ ہمارا رویہ درست ہے۔ اس لیے محترم بھائیو، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ نبی سے سچی محبت کریں ہم، نبی سے سچی محبت کریں ہم، اور سچی محبت سچی اطاعت کا تقاضا کرتی ہے، سچی محبت سچی اتباع کا تقاضا کرتی ہے۔ ہم پیارے نبی سے محبت کے دعووں میں اس وقت تک سچے نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنی پریکٹیکل لائف میں پیارے نبی کو آئیڈیل نہ بنا لیں، ہماری عبادتیں پیارے نبی کی عبادتوں کی طرح، ہمارے معاملات پیارے نبی کے معاملات کی طرح، ہماری معاشرت پیارے نبی کی معاشرت کی طرح، ہمارے اخلاق پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے، ہمارا طرز معاشرت، لوگوں کے ساتھ ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ملنا جلنا، یہ سب کچھ زندگی کی ایک ایک سانس پیارے نبی کی سیرت کی روشنی میں گزرے، اور زندگی میں دین اور دنیا کا کوئی بھی مسئلہ کیوں نہ ہو، پیارے نبی کے فیصلے کو، پیارے نبی کی حدیث کو، پیارے نبی کی تعلیم کو فائنل اور حرف آخر سمجھنا۔ قرآن نے کہا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما، قسم ہے آپ کے رب کی اے پیغمبر، قسم ہے آپ کے رب کی، یہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے اختلافات میں آپ کو حکم اور جج نہ بنا لیں، یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے اختلافات میں پیغمبر آپ کو حکم اور جج نہ بنا لیں۔ ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت، اور صرف آپ کو جج بنانا ہی نہیں، آپ جو فیصلہ کریں اس فیصلے کو پورے شرح صدر کے ساتھ قبول کرنا، آپ کے فیصلے کے سلسلے میں ذرا برابر دل میں تنگی نہیں ہونا، وہ یسلموا تسلیما، اور آپ کے فیصلے کے آگے جب تک سر نہیں جھکا دیتے، سر تسلیم خم نہیں کر دیتے، اس وقت تک یہ مومن نہیں ہو سکتے۔ پیارے نبی آئے اس لیے ہیں، بھیجے گئے اس لیے ہیں کہ ہم آپ کے نقش قدم کی پیروی کریں، جیسی زندگی آپ نے گزاری ویسا ہم بھی جیے۔ وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا، نبی کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے۔ اللہ سے محبت ہے، اس کی دلیل بھی نبی کی اتباع ہے۔ قُلْ اِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي، اے پیغمبر کہہ دیجئے اگر واقعی تمہیں اللہ سے محبت ہے، اللہ سے محبت کے دعوے دارو، فَاتَّبِعُونِي، میرے پیروی کرو۔ یعنی اللہ سے محبت کے دعوے میں بھی ہم اس وقت تک سچے نہیں ہو سکتے جب تک کہ پریکٹیکل لائف میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ نمونہ اور آئیڈیل نہ بنا لیں۔ پہلی بات تو یہ جو کرنے کا کام ہے کہ پیارے نبی کو اسوہ بنا۔ دوسری بات، ماہ ربیع الاول جیسی مناسبت جب آتی ہے، اس مناسبت سے دنیا والوں کے سامنے سیرت رسول کی سچی تصویر پیش کرنے کی ضرورت ہے، دنیا والوں کو بتانے کی ضرورت ہے پیارے نبی نے دنیا انسانیت کو کیا دیا، کیا دیا؟ آپ کے آنے سے پہلے انسان کیا تھا، انسانیت کیا تھی، اور آپ کے آنے کے بعد انسان کیسا بدلا، اور دنیا کو آپ نے کیا کچھ عطا کیا، یہ دنیا والوں کو بتانے کی ضرورت ہے۔ پیارے نبی دنیا میں تشریف لائے، دنیا میں تشریف لائے، انسان انسان ذرے ذرے کی غلامی کر رہا تھا، ہر شجر کے آگے جھکا ہوا تھا، ہر حجر کے آگے جھکا ہوا تھا،
ہر در پہ جھکا ہوا تھا ہر گھر پہ جھکا ہوا تھا ہر چوکٹ پہ جھکا ہوا تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں آنے کے بعد انسانوں کو توحید کا سبق پڑھایا اور غیر اللہ کی غلامی سے آزاد کر کے ساری انسانیت کو اللہ الہ واحد کا غلام بنانے کا پیغام دیا اللہ الہ واحد کا غلام بنایا اور انسان سے کہا کہ انسان اپنی قیمت پہچان تم بہت عظیم ہو تم بہت عظیم ہو تم بہت بلند ہو تم بہت بلند ہو اور ہر چوکٹ پہ جھک کر تم اپنی حیثیت تم گھٹاتے ہو تم بہت بلند ہو اللہ نے تمہیں بڑا مقام بلند عطا کیا ہے تمہاری پیشانی جھکے تو بس اس ایک ذات کی در پہ جھکے توحید کا سبق پڑھا کر آپ نے انسانیت کو غیر اللہ کی غلامی سے نجات دلائی اور پھر مساوات اور عدل و انصاف کا سبق سنا کر مساوات برابری عدل و انصاف کا سبق پڑھا کر ظلم کی ساری شکلوں کا خاتمہ کیا کوئی حاکم اس لیے ظلم نہیں کر سکتا کہ میں حاکم ہوں کوئی مالدار اس لیے ظلم نہیں کر سکتا کہ میں مالدار ہوں کوئی طاقتور اس لیے ظلم نہیں کر سکتا کہ میں طاقت رکھتا ہوں احساس برتری کو ختم کیا اور سارے انسانوں میں برابری کا احساس لایا جب آپ نے دنیا انسانیت کو یہ پیغام دیا لا فضل لعربی علی عجمی ولا لعجمي على عربي ولا لأبيض على أسود ولا لأسود على أسود كلكم من آدم وآدم من تراب لسان نبوت کی الفاظ غور کیجئے آپ نے فرمایا لوگوں سن لو ساری روئے زمین پہ بسنے والوں کے لیے میسج تھا سن لو کسی عربی کو کسی عجمی پہ کوئی فوقیت حاصل نہیں کسی عجمی کو کسی عربی پہ فوقیت حاصل نہیں کسی کالے کو کسی گورے پہ فوقیت حاصل نہیں کسی گورے کو کسی کالے پہ فوقیت حاصل نہیں ہاں فوقیت حاصل ہوگی صرف اور صرف تقوی کی بنیاد پہ حاصل ہوگی کہا کلکم من آدم یہ برابری کا ذہن یہ برابری کی سوچ کس لیے تم سب ایک ماں باپ کی اولاد ہو تم کالے ہو کہ گورے تم عربی ہو کہ عجمی تم کچھ بھی کیوں نہ ہو یہ سبق نہ بھولو کہ تم سب ایک ماں باپ کی اولاد ہو وآدم من تراب اور تمہارے باپ مٹی سے پیدا کیے ہیں اور مٹی کی صفت ہے دبنا اس صفت کو نہ بھولو اس صفت کو فراموش نہ کرو حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے مظلوموں اور بے آوازوں کی آواز بن کر آئے آپ مظلوموں کے حقوق کے نگہبان بن کر آئے آپ دنیا کو بتاؤ دنیا کو سکھاؤ لیڈرشپ کسے کہتے ہیں قیادت کسے کہتے ہیں لیڈر کیسا ہوتا ہے کیسا ہونا چاہیے حاکم کو کیسا ہونا چاہیے فرما روا کو کیسا ہونا چاہیے اللہ اکبر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام مظلوم انسانی طبقات کے حقوق کے محافظ و نگہبان بن کر دنیا میں تشریف لا آپ جیتے جی جب تک آپ کی سانسیں باقی رہی مظلوموں کے حقوق کی لڑائی آپ لڑتے رہے آپ دنیا میں تشریف لائے عورت بڑی مظلوم تھی آپ دنیا میں تشریف لائے غلام اور لونڈی یہ بڑے مظلوم تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان مظلوم طبقات کو اتنا بلند کیا اتنا بلند کیا اللہ اکبر دنیا سے جا رہے تھے آپ دنیا سے رخصت ہو رہے تھے آخری سانسیں چل رہی تھیں آخری جملے آپ کی زبان سے نکل رہے ہیں آخری ورڈز آپ بول رہے ہیں تو تب بھی آپ نے اپنی آخری سانسوں میں اس مظلوم طبقے کو یاد رکھا جب آپ فرما رہے تھے الصلاة الصلاة وما ملکت ایمانکم وما ملکت ایمانکم دنیا سے جاتے ہوئے اپنی زبان پر کہا کہ لوگوں نماز نماز وما ملکت ایمانکم اور تمہارے جو غلام اور لونڈی ہیں دنیا سے رخصت ہوتے ہوئے قربان جائیے کہ نبی کی دل کی ایک ایک دھڑکن میں مظلوم انسانی طبقات کا کیسا درد تھا آپ نے مظلوموں کو نئی زندگی عطا کی مظلوموں کو حقوق عطا کیے اور انہیں عام انسانوں کے برابر لا کھڑا کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور دنیا سے خود گئے تو اس حال میں گئے کہ آپ کے گھر میں کچھ نہ تھا کچھ نہ تھا لیڈر اسے کہتے ہیں آسمان سے آنے والی وہی کہہ رہی ہے آپ چاہیں تو احد پہاڑ کو آپ کے لیے سونے کا بنا دیں پر نبی کی زندگی کا حال یہ تھا دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں تو زندگی کی آخری رات آپ کے گھر میں چراغ جلانے کے لیے تیل بھی میسر نہ تھا مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کو چراغ کا تیل پڑوس سے آریتن مانگ کر لینا پڑا تھا یہ نبی ہیں صلوات اللہ وسلام علیک آپ یقیناً رحمت بن کر آئے
آپ رحمت بن کر آئے، آپ نے خود اپنا تعارف اور انٹروڈکشن ان الفاظ میں کرایا، یا ایوہ الناس انما انا رحمت مہدا، لوگوں سنو میں رحمت مجسم ہوں جسے اللہ نے انسانیت کے نام ہدیہ کیا ہے. آپ نے اپنا انٹروڈکشن اور تعارف رحمت کی حیثیت سے کرائے، آپ خود رحمت، آپ کی ذات ذات رحمت، آپ کی صفات صفات رحمت، آپ کی تعلیمات تعلیمات رحمت، آپ کا دین دین رحمت، آپ کی شریعت شریعت رحمت، آپ کی لائی ہوئی کتاب کتاب رحمت، آپ کا لایا ہوا قانون قانون رحمت، آپ کا اسوہ اسوہ رحمت، آپ کی امت امت رحمت. اس لیے ہم نبی رحمت کے امتی ہیں. انسانیت کا درد لے کے دھڑکنے والا دل ہمارے نبی اپنے سینے میں رکھتے تھے. اس نبی رحمت کی امتی ہیں ہم. ہم جہاں بھی ہوں، جس ملک میں ہوں، جس سماج میں ہوں، جس معاشرے میں ہوں، ہمیں بھی رحمت بننا ہے، رحمت والا کردار اپنانا ہے، رحمت والا کردار پیش کرنا ہے. دنیا کہے اچھا یہ مسلمان ہے، نبی رحمت کا امتی ہے، یہ ظلم نہیں کر سکتا، یہ نہ کسی کا قتل نہیں کر سکتا، یہ کسی کے مال کو ہڑپ نہیں کر سکتا، یہ تو نبی رحمت کا امتی ہے. آج ضرورت ہے بھائیو اس کردار کو پیش کرنے کی، یعنی ربیع الاول کی مناسبت سے یا اور ساری مناسبتوں میں پیارے نبی کے حوالے سے سب سے بڑی ذمہ داری ہم پہ جو عائد ہوتی ہے ان حالات میں یہی کہ آپ کی سیرت کی سچی تصویر دنیا کے سامنے پیش کریں، آپ کی حیات طیبہ کا سچا تصور ہم دنیا کے سامنے پیش کریں. ہمارے نبی حقیقت میں کیا تھے؟ ہاں غلطی ہماری ہے، ہم غلط ہیں، ہمیں دیکھ کر دنیا سمجھتی ہے کہ ہمارے نبی بھی غلط تھے. غلطی میں کر رہا ہوں اور میری وجہ سے دنیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غلط سمجھ رہی ہے، مجھے ڈرنا چاہیے. میں امتی ہو کر نبی کے شان میں کتنی بڑی گستاخی کر رہا ہوں کہ پیغمبر کی رسوائی کا باعث میں بن رہا ہوں. اس کردار سے، اس کیریکٹر سے ہم کو توبہ کرنا چاہیے. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سبھی سننے والوں کو صحیح معنوں میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا امتی بننے کی توفیق عطا فرمائے، سچی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، سچی اطاعت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور سیرت مبارکہ کی جانب سے دفاع کرنے کا جو فریضہ ہم سب پہ عائد ہوتا ہے، اللہ اس فریضے کو بحسن خوبی ہم سب کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلي على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم آمين، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منه آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، ادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.